अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर हुस्ना हुसैन के बिल्कुल नए नावल के साथ, जिसका नाम है इब्तिहाल, और ये इसकी सेकेंड एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। ज़ारा की मंगनी उसने इजरत में अटेंड की थी। उसे जाने की जल्दी थी। बार बार मोबाइल पर वक्त देखते, मैसेज करते, वो बेसुकूनी का शिकार रही थी। हर गुजरता लम्हा उसके असाब पर भारी पड़ रहा था। फैज़ान हमेशा से वक्त का पाबंद रहा था। किसी भी वादे पर ताख़ीर उसकी जानिब से कभी नहीं हुई थी। पर आज जाने क्या बात थी, न वो कॉल सुन रहा था, न पैगाम का जवाब दे रहा था। बूफे के दौरान कॉल आई तो उसकी जान में जान आ गई। अपना क्लच संभालती, दोस्तों को खुदा हाफिज़ कहती वो बाहर को भागी। गाड़ी सामने ही रोड पर थी। फैज़ान बोनट से टेक लगाए उसका मुंतज़िर खड़ा था। चंद कदम चलकर वो रुक गई। बड़ी बड़ी आंखों में खफगी समोकर उससे घूरा। वो हंसते हुए उसके पास आ गया। सॉरी यार, माँ की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए देर हो गई, वरना तुम तो जानती हो मैं कभी लेट नहीं होता। तुम्हें कुछ अंदाज़ा है मैं कितना परेशान हो गई थी? कम अज़ कम कॉल तो उठा लेते। बस मसरूफ़ था मैं, फिर ड्राइविंग करते हुए सोचा पहुँच कर ही कॉल करूँ। वो अपनी खफगी को भुलाकर उसके साथ गाड़ी में सवार हो गई। ज़रा सी देर क्या हुई, तुम्हारा ये हाल हो गया। मुझे देखो, मैं पिछले 4 सालों से तुम्हारे लिए ख्वार हो रहा हूँ। अब वो गर्दन मोड़े मोहब्बत पाश नज़रों से उसे देखने लगी। गौर से देखो जाने मन, मैं वहीं रह गया हूँ और तुमने शादी कर ली। स्टीयरिंग व्हील घुमाते हुए वो गाड़ी को कुछ ही देर में मरकज़ी शाहिरा पर ले आया था। दिलरुबा का मूड इस आखिरी जुमले पर बुरी तरह से गारत हुआ। खुशी से नहीं की थी, ज़बरदस्ती करवाई गई थी। उसे आज तक अपने मरहूम बाप पर गुस्सा था, जिसने इनकार के बावजूद शाज़िल के साथ उसकी शादी तय कर दी थी। मगर अभी तक तुम आज़ाद नहीं हो सकी। मैं तुम्हारे लिए अपने घर और ख़ानदान वालों से जंग लड़ रहा हूँ और तुम। उसने गहरी सांस भरी। दिलरुबा ने तफक्कुर के साथ उसे देखा। अम्मा सहर के साथ मेरा रिश्ता तय करना चाह रही हैं। आज भी मेरी उनसे इसी टॉपिक पर अच्छी खासी बहस हो गई। दिलरुबा के चेहरे का रंग मुतग़य्यर हो चुका था। फिर बार बार पूछती रही, किसी लड़की को पसंद करते हो तो बता दो, उसी से शादी करवा देती हूँ, वरना फिर सहर। बहुत मुश्किल से उन्हें राज़ी किया है कि सिर्फ साल 6 माह की मोहलत दे दें। गाड़ी में एकदम से गहरी खामोशी छा गई। अपनी बेतरतीब धड़कनों में उलझती दिलरुबा परेशानी से सामने देख रही थी। तुमने शादिल से तलाक की बात की? दिलरुबा का सर नफ़ी में हिला, नज़रें मायूसी से झुक गई। वो मुझे तलाक नहीं देना चाहता फैज़ान। वो मेरे हर मुतालबे को नज़रअंदाज कर रहा है। बात बात पर अब वो अमल को ले आता है। फैज़ान ने गहरी सांस भरी। पहले मोहब्बत का जिक्र था, अब बेटी का जिक्र है। वो बहुत परेशान लग रही थी। जो ताल्लुक़ गुज़िश्ता 4 सालों से दोनों के माबैन पोशीदा था, उस ताल्लुक़ को अब वो भी एक नाम देना चाहती थी। वो भी अब एक नया सफ़र, एक नई पहचान चाहती थी। शाज़िल कबीर का वजूद अब उसे अपनी ज़िंदगी से खारिज चाहिए था। तो फिर खुला? तुम अच्छी तरह से जानते हो मैं खुला के लिए पहल नहीं कर सकती। वो इंतहाई बेबसी से गोया हुई थी। फैज़ान चुप हो गया। मेरी अम्मा, भाई, ख़ानदान, मेरे लिए उन सबको एक साथ फेस करना मुश्किल हो जाएगा। क्यों मुश्किल होगा? तुम उसके ख़िलाफ़ बात कर सकती हो। सब उसकी फ़ितरत से वाकिफ़ है फैज़ान। मैं क्या उज़र दूँगी? 2 बार झूठ बोला था और वो भी बेनकाब हो गया। ये सब इतना आसान नहीं है। तो फिर तुम बताओ क्या करें? फैज़ान के लहजे में नाराज़गी आ चुकी थी। तलाक वो नहीं दे रहा, खुला तुम नहीं ले सकती। बताओ ये सिलसिला कब तक चलेगा? तुम्हारे इंतज़ार में मैं कब तक इस तरह सड़ता रहूँगा? फैज़ान, उसने तड़प कर उसके बाजू पर हाथ रखा। फॉर गॉड सेक दिलरुबा, उसने हाथ झटक दिया। हर बार मुलाकात पर मैं सोचता हूँ कोई तो पेशरफ्त हुई होगी, मगर तुम्हारा जवाब हर दफ़ा एक सा होता है। तुम बेबस हो तो क्या मैं नहीं हूँ? मैं अपनी शादी को और कितना अरसा टाल सकता हूँ? फैज़ान, क्या हो गया तुम्हें? अभी भी तुम्हें समझ नहीं आ रहा मुझे क्या हुआ है? वो मज़ीद खफा हुआ था। मेरा ख्याल है मैं ही बेवकूफ़ बन रहा हूँ। ऐसा मत कहो। तो क्या कहूँ? मुझे लगता है अब हमें एक दूसरे से अलग हो जाना चाहिए। अलग होने के तसव्वुर से ही दिलरुबा की जान सूली पर अटक गई थी। प्लीज़ फैज़ान, ये मत कहो प्लीज़। तुम जानते हो मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ।
لیکن محبت میں قربانی تو یہاں میں دے رہا ہوں۔ اس کی آنکھوں کی سرخی بڑھ چکی تھی، آواز میں ایسا غم تھا کہ دلربا کا دل پسیج گیا۔ ہم ہم کچھ سوچتے ہیں۔ دلربا نے پھر سے ہمت پکڑی، پھر اسے منایا، تو مجھے بتاؤ، کوئی حل ہے تمہارے پاس؟ کوئی بھی حل، میں تمہارا پورا ساتھ دوں گی۔ اب کوئی حل نہیں بچا، لیٹس بریک اپ۔ دلربا کی دھڑکنیں ساکن ہو گئیں، اس کے آس پاس اندھیرے چھا گئے۔ فیضان، میں 4 سالوں سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ نہیں فیضان، یہ انتظار ختم مت کرو، میں تمہارے بنا مر جاؤں گی۔ تم میرے بنا زندہ ہو۔ گردن موڑے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ گلوگیر لہجے میں گویا ہوا تھا۔ تمہارے پاس شوہر ہے، بیٹی ہے، گھر ہے، تم کیوں مجھ جیسے انسان کے پیچھے آنا چاہو گی؟ مجھے تو اب اس محبت پر بھی شک ہو رہا ہے۔ وہ بدگمانی کی اتھاہ گہرائیوں میں اتر چکا تھا، دلربا کی جان پر بن گئی۔ بہت منت اور بہت محبت سے ایک بار پھر وہ اسے مخاطب ہوئی، ہاتھ تھامے اصرار کیا، محبت کا واسطہ دیا، وفا کی یقین دہانی کروائی۔ فیضان کچھ نرم پڑا تو وہ چپ ہو گئی۔ اب وہ سامع بن چکی تھی، صرف اسے سننا چاہتی تھی۔ جو بھی راستہ تھا فیضان نے نکالنا تھا۔ کچھ دیر سڑک پر گاڑی بے مقصد دوڑاتے رہنے کے بعد وہ واپس اسے زارا کے گھر لے آیا تھا۔ سڑک پر گاڑی روکے، اب وہ خاموشی سے سامنے دیکھ رہا تھا۔ گھر کے لان سے اٹھتا شور شرابہ اور تیز میوزک کی آواز یہاں تک آ رہی تھی۔ کچھ دیر تک وہ اسٹیئرنگ وہیل پر گرفت جمائے بیٹھا رہا، پھر وہ قوت مجتمع کرتا اس کی طرف مڑا۔ میں ایک بہت ہی پیچیدہ سی بات کرنے لگا ہوں۔ دلربا کا دل زوروں سے دھڑک اٹھا، کہیں فیضان بریک اپ کی بات دوبارہ نہ کرتے۔ میں خود غرض انسان نہیں ہوں، لیکن یہاں تمہیں اور مجھے خود غرض ہونا پڑے گا۔ دلربا نے جذبات میں سر کو جنبش دی، گویا وہ اب ہر سچویشن کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ بہت سوچ وچار کے بعد مجھے ایک حل سمجھ میں آیا ہے۔ فیضان نے چند لمحوں کے لیے ایک ڈرامائی وقفہ اختیار کیا۔ اگر ہم طلاق سے نظر ہٹا کر سوچے تو، دانستہ اپنی بات ادھوری چھوڑتے ہوئے اس نے دلربا کے تاثرات پڑھنا چاہیں۔ میں سمجھی نہیں۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ ایک سچویشن ایسی ہو سکتی ہے جس میں ہم دونوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، کوئی تم سے ناراض نہیں ہوگا اور ہماری شادی بھی آسانی سے ہو جائے گی۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ پلکوں کی جھالر اٹھاتے اس نے کچھ بےتابی سے پوچھا، تم کہنا کیا چاہ رہے ہو؟ کیا تم سچ میں میرا اشارہ نہیں سمجھی؟ اس کی آنکھوں میں معنی خیزی ابھری۔ دلربا نے نفی میں سر ہلایا۔ جو مسئلے کی جڑ ہے، اس جڑ کو ہی اگر اکھاڑ دیا جائے، اور وہ ایک جڑ آگ پکڑ کر اس کے اطراف میں پھیل گئی۔ بات اشارے میں تھی، منصوبہ لفظوں میں دبا تھا۔ دلربا پھٹی پھٹی آنکھوں سے فیضان کو دیکھے جا رہی تھی۔ سماعت پر لمحے بھر کے لیے اسے یقین نہیں آیا تھا۔ بات جڑ کی تھی، جو اتنا تناور درخت تھی۔ تم قتل کی بات کر رہے ہو؟ اس کے لبوں کو ہلکی سی جنبش ہوئی۔ حادثے کی بات کر رہا ہوں۔ آنکھوں میں سرخی لیے وہ کچھ بے رحمی سے تاریکی میں دیکھ رہا تھا۔ صرف یہی ایک حل بچا ہے۔ منظور ہے تو ٹھیک، ورنہ سب یہیں ختم کر دیتے ہیں۔ دلربا نے سانس لینا چاہا، مگر اسے سانس نہیں آیا۔ اس کے دل پر کوئی بھاری شے ٹھہر گئی تھی۔ اس کے پیشانی پر پسینے کے قطرے چمکنے لگے تھے اور وجود اس پل بے جان ہونے لگا تھا۔ کوئی جلدی نہیں، تم جب چاہو اپنا فیصلہ سنا سکتی ہو۔ گاڑی کے لاک اسے ایک پل میں ہی کھل گئے۔ ایسا ہی ایک لاک اس کے اندر بھی کھل چکا تھا۔ اسے اپنے وجود کے اندر تاریکی اترتی محسوس ہوئی۔ دروازہ کھولے وہ باہر نکل گئی۔ تمہارے لیے یہ جرم بھی قبول ہے مجھے۔ فیضان اسی پل گاڑی بھگا لے گیا تھا اور وہ روشنیوں سے جگمگ کرتی دیواروں کے آگے ساکت سی کھڑی رہ گئی تھی۔ درفشاں نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ کمرہ خالی اور تاریک پڑا تھا۔ ابتحال اسکول گئی ہوئی تھی اور میرال اوپر تھی۔ اپنی سرگرمی کو سر انجام دینے کا یہ ایک بہترین موقع تھا۔ لائٹس آن کرتی وہ اندر آ گئی تھی۔ پہلی نگاہ اس کی ابتحال کی رائٹنگ ٹیبل پر پڑی، جو چند برس قبل تک اس کے زیر تصرف رہی تھی، اور چونکہ اسے علم تھا نئی آنے کے بعد یہ ابتحال کو ملے گی، سو اس نے اس پر کئی لکیریں، کئی ضربے، کئی الفاظ موٹے مارکر سے لکھ رکھے تھے، اور تب سے اب تک جانے وہ کتنی بار اس کمرے میں ابتحال اور میرال کی غیر موجودگی میں آ چکی تھی،
اور جانے کتنی ہی بار وہ کمرے کی تلاشی بھی لے چکی تھی۔ اسے ابتحال کے درازوں سے اوراق نکال کر پڑھنا، اس کے ڈرائنگز کو دیکھنا، اس کی کتابیں، نوٹس بک، حتیٰ کہ استعمال کے دیگر اشیاء میں بھی دلچسپی رہتی تھی، اور آج تک گھر کے کسی بھی افراد کو یہ بھنک نہیں پڑ سکی تھی کہ وہ وہاں آتی رہتی ہے، میرال اور ابتحال کو بھی نہیں۔ وہ سیدھا رائٹنگ ٹیبل پر جا بیٹھی۔ یہ لیمپ اسے کب ملا؟ ذرا حیران ہو کر اس نے اس نئی دریافت کو چھوا۔ نیا سا لگتا تھا، گھر میں ایسا کسی کے پاس نہ تھا۔ ذرا سا عجیب لگا تو اس کے سوئچ بورڈ کی تار کو کھینچ کھینچ کر یوں بگاڑا کہ وہ دوبارہ آن نہ ہو سکے۔ پھر اس نے چھوٹے سے اس اسنیک پلانٹ کو دیکھا جو میز پر دھرا ہوا تھا۔ حالہ اسے پچھلی سردیوں میں جانے کہاں سے لائی تھی، پوچھنے پر بھی اس نے نہیں بتایا تھا۔ اب وہ ایک ایک کر کے دروازے کھولے جا رہی تھی، ان میں رکھی کتابوں کو اوپر نیچے کر رہی تھی۔ چاہتی تھی کوئی دلچسپ شے ہاتھ لگ جائے مگر نہ لگے۔ جس شے کی اسے تلاش رہتی تھی وہ اسے رائٹنگ ٹیبل، الماری، حتیٰ کہ بیڈ کے نیچے رکھے کارٹنز میں سے بھی نہیں ملتی تھی۔ وہ ایک زرد رنگ کی ڈائری تھی جس پر ابتحال اکثر کچھ نہ کچھ لکھتی ہوئی پائی جاتی تھی۔ ہمیشہ کی طرح اس دن بھی اسے مایوسی ہوئی، اور اسی مایوسی میں اس نے شرارتاً اسنیک پلانٹ کا پتا توڑ مروڑ ڈالا تھا۔ ایسا اس نے پہلی بار کیا تھا۔ پہلے وہ کوئی نشان نہیں چھوڑتی تھی، اب وہ چاہتی تھی ابتحال مقدمے کا شکار ہو، اسے بھی کسی قسم کا خوف لاحق ہو، وہ بھی غصہ ہو اور گھر میں سوال کرے یا دادی سے لڑے۔ اف، کتنا مزہ آیا تھا اس دن جب مما سے ڈانٹ پڑی تھی اسے، سوچ سوچ کر اسے گدگدی ہونے لگی۔ اچھا خاصا وقت اس کمرے میں گزار کر وہ باہر نکلی تو کافی فریش سی تھی۔ میرال ابھی بھی اوپر تھی۔ شاہ زیب چاچو کی آمد پر اوپر والے پورشن کی پوری صفائی ہو رہی تھی۔ وہ گنگناتی ہوئی پورے گھر میں ٹہلنے لگی۔ دوپہر میں جب ابتحال آئی تو اسے پورا یقین تھا وہ اس پودے کے لیے پورے گھر میں ہنگامہ کرتی ہوئی باہر نکلے گی، مگر کافی وقت گزرنے کے باوجود وہ باہر نہ آئی۔ میرال اسے کھانا دینے گئی تو کمرے سے کافی دیر تک بولنے کی آوازیں آتی رہی۔ درفشاں نے کان لگا کر سننے کی کوشش کی مگر سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ البتہ جب میرال باہر نکلی تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ درے چھپ چھپ کر دیکھتی رہی، مسکراتی رہی۔ میرال اپنے کام میں لگ چکی تھی اور اندر رائٹنگ ٹیبل کے پاس کھڑی ابتحال پودے کو ہاتھ لگا رہی تھی۔ اس نے سیڑھیاں چڑھتے موبائل پر گیم لگاتے سر اٹھا تو ذہن میں پتا مسلنے کا منظر گھوما۔ وہ ایک بار پھر مسکرا دی۔ اب وہ اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ سمرا اس کے استعمال شدہ کپڑے ابتحال کو دیتی تھی، سو اس کے اندازے کے مطابق جو کپڑے اسے دیے جانے تھے اس نے وہ تمام کے تمام الگ کر دیے۔ کینچی نکالی اور کمال مہارت سے کٹ لگاتی گئی۔ کھینچا کھینچی کر کے اس نے قمیض اور ٹراؤزر کو ایسی جگہوں سے ادھیڑا جہاں لگا ہوا پیون صاف نظر آئے۔ وہ چاہتی تھی ابتحال پر یہ اثر پڑے کہ کپڑے ابتر حالت میں تھے تبھی اسے دیے گئے، اور اس کی یہ سوچ اب کی نہیں کئی برسوں سے تھی۔ وہ چھوٹی سی تھی، اس کا ذہن اس حرکت پر آمادہ ہوا تھا۔ سب سے پہلے اس نے 6 سال کی عمر میں ایسا کرتے ہوئے سمرا کو دیکھا تھا، اور تب سے اب وہ ایسا کرتے خود کو دیکھ رہی تھی۔ خراب کی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، پھٹی ہوئی اشیاء کو ابتحال کے پاس دیکھنے سے جانے کیوں اسے سکون ملتا تھا۔ اسے اچھا لگتا تھا کہ ایک ہی فیملی کا حصہ ہو کر دونوں کا نصیب اور مقدر کتنا مختلف سا تھا۔ چچا اس کے بھی تھے، دادی اس کی بھی تھی، مگر پھر بھی سب صرف اس کا ہی تھا۔ وہ اوپری منزل کی ملکہ تھی اور وہ نچلی منزل کی کوئی رعایا جو بے عزتی کے مستحق، پیروں تلے روندے جانے کے قابل تھی۔ شام کے 7 بجے جب میرال کمرے میں آئی تو ابتحال ندارت تھی۔ پریشانی کے عالم میں وہ تیزی سے باہر آئی۔ اس کی تلاش میں آج پھر اسے پورے گھر کا چکر کاٹنا پڑا تھا، مگر وہ وہیں تھی جہاں اسے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ عصمت بیگم نے آج پھر اسے بلایا تھا۔ آج پھر وہ ان کے کمرے میں ان کے تخت پر ان کے برابر میں بیٹھی تھی۔ دستک دے کر داخل ہوتی میرال نے یہ منظر دیکھا تو اس کا وجود 1000 حصوں میں بٹ گیا۔ ہر حصے سے لہو رسا، ہر حصے سے درد اٹھا۔ آج بھی ابتحال کے سامنے کچھ سامان کھلا پڑا تھا۔ خالہ، یہ کیا طریقہ ہے؟ عصمت بیگم کی رعب بھری آواز نے اسے قوت گویائی چھین لی۔ وہ اپنی جگہ ٹھہر گئی۔ ہم نے بلایا تھا اسے، ہم اس سے ملنا چاہ رہے تھے۔ ان کا جواب اسے پتھر کرنے کے لیے کافی تھا۔
خیریت؟ لبوں پر جنبش ہوئی۔ اب ہم تمہیں بتا کر کوئی کام کریں گے؟ آواز سرد ہوئی۔ آپ نے مجھ سے کہہ دیا ہوتا تو؟ بھاری سانسوں کے بیچ وہ بمشکل بول پائی۔ چند روز قبل کا واقعہ ذہن میں تازہ تھا۔ ہم تم سے کیوں کہتے؟ نگاہوں میں حقارت اتر آئی، تاثرات کٹیلے ہو گئے۔ ہم جب چاہیں اسے بات کر سکتے ہیں، جب چاہیں اسے بلا سکتے ہیں۔ ابتہال گمسم بیٹھی تھی۔ وہ ان قیمتی ملبوسات کو دیکھ رہی تھی جو اسے پہلی بار خاندان کی کسی شادی میں شریک ہونے کے لیے ملے تھے۔ مائیوں کا، بارات کا اور ولیمے کا بھی۔ خیر سے اب یہ بچی نہیں رہی، سمجھ اسے بھی ہے، اور پھر ہمارا بھی خیال ہے کہ اسے امرین کی شادی میں شریک ہونا چاہیے۔ انہوں نے ایک ہی لمحے میں اسے کاٹ کر ابتہال کی ہر تصویر سے الگ کر دیا تھا۔ میرال جتنی مضبوطی سے کھڑی تھی، اندر سے اتنا ہی ریزہ ریزہ ہونے لگی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ کبھی اس طرح بھی ہوگا۔ عصمت بیگم ایسا بھی کریں گی؟ یہ سامان اٹھاؤ اور چلو، شاباش۔ آواز میں نہ کوئی نرمی تھی، نہ محبت کی چاشنی۔ ابتہال نے سر اٹھا کر ایک بار پھر اسے دیکھا۔ میرال کی آنکھوں میں کرب اتر آیا۔ کاش وہ رکھ دے سامان اور رد کر دے انہیں۔ سنا نہیں ہم نے کیا کہا؟ عصمت بیگم خالہ سے مخاطب ہوئی۔ وہ اپنے حکم کی تعمیل فوری چاہتی تھی۔ سامان پلاسٹک بیگ میں ڈالتے ہوئے ابتہال اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ خاموشی سے وہ اس کے برابر سے گزر کر باہر چلی گئی تھی۔ میرال اس کے پیچھے تھی، مگر وہ کمرے میں نہیں آئی تھی۔ آنکھوں میں ڈھیر ساری نمی لی اس نے مرکزی ہال کا رخ کر لیا۔ کچن کا سارا کام سمیٹ کر اپنے کمرے میں آئی تو اس وقت 2:30 بج رہے تھے۔ عصمت بیگم کی طرف سے دیا جانے والا سامان وہیں پڑا تھا۔ ابتہال نہیں سوئی تھی۔ وہ گمسم سی بستر پر اس کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ برابر میں کٹے ہوئے بال ماتھے پر بکھر رہے تھے۔ فرینچ چوٹی آگے ڈال رکھی تھی۔ دیوار گیر کھڑکی سے لان کی روشنی کا عکس اس کے مومی چہرے پر پڑ رہا تھا۔ آنکھوں میں کئی سوال تھے اور لبوں پر کئی شکوے، مگر وہ چپ تھی اور اسے دیکھے جا رہی تھی۔ تم سوئی نہیں ابھی تک؟ تھکن سے چور ہوتے بدن کے ساتھ وہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آواز کمزور تھی، چہرہ زرد لگ رہا تھا۔ خالہ چپ رہی۔ صبح تم نے اسکول جانا ہے۔ اٹھ کر الماری کھولی، لان کا ایک سوٹ نکالا۔ عصمت بیگم نے کہا ہے چھٹی کر لو۔ وہ لمحے بھر کے لیے تھم گئی۔ کہہ رہی تھی امبر آپی کل سیلون جائیں گی تو میں بھی ساتھ چلوں۔ ہینڈل پر گرفت جمائے میرال نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ انہیں میرے لمبے بال پسند نہیں آئے، کہہ رہی تھی کندھوں تک کٹوا دو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے مڑ کر ابتہال کو متوش نگاہوں سے دیکھا۔ تم نے کہا ٹھیک ہے؟ صدمے سے لب ہلے۔ آپ بھی تو ان کی ہر بات پر یہی کہتی ہیں۔ حالانکہ لہجے میں کانچ کی چبھن تھی۔ لب بھینچے، وہ آنکھوں میں نمی لیے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ حالہ، تم بال نہیں کٹواؤ گی؟ آپ نے کیوں کٹوائے تھے؟ میرال اپنی جگہ سن ہو گئی۔ تم سے کس نے کہا؟ اس کا سر جھک گیا۔ وہ چپ رہی۔ کچھ پوچھ رہی ہوں میں؟ بس پتہ ہے مجھے۔ اس نے سر اٹھایا۔ مجھے لگتا ہے میں ان بالوں کی وجہ سے آپ کی طرح دکھتی ہوں۔ مجھے آپ کی طرح نہیں دکھنا۔ میرال کی گردن پر جیسے کسی نے پاؤں رکھ دیا۔ میں چاہتی تھی میرا قد چھوٹا رہے، پر آپ کی طرح ہو گیا۔ لباس بھی آپ کے جیسا، وجود بھی آپ کے جیسا، زندگی بھی آپ کے جیسی۔ حالہ، میرال کانپ کر رہ گئی۔ کاش میں آپ کو بتا سکتی مجھے آپ سے کتنی نفرت ہے۔ نیم تاریکی میں میرال اسفن کا دل پھٹ گیا۔ کاش آپ میری ماں نہ ہوتی۔ میرال اسفن کا وجود فضا میں معلق ہوا۔ آنکھوں میں ایک چہرہ آ ٹھہرا۔ روتی گڑ گڑاتی آواز سماعت میں تھم گئی۔ ہاتھ اس کے آگے جڑ گئے۔ کاش تم میری بیٹی نہ ہوتی میرال۔ کاش میں نے تمہیں پیدا نہ کیا ہوتا۔ میرال اسفن اقبی دروازہ کھول کر کھلی فضا میں آ گئی، مگر پھر بھی اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ اگلے دن امرین پارلر جانے لگی تو ملازمہ اسے بھی بلانے آئی۔ کیوں بلایا ہے؟ کتاب سے سر اٹھا کر وہ اسے دیکھنے لگی تھی۔ میرال کے ہاتھوں میں جرسی تھی۔ وہ ناشتے سے فراغت کے بعد بس ذرا دیر کو کپڑے بدلنے اندر آئی تھی۔ مڑ کر ملازمہ کو دیکھنے لگی۔ بیگم صاحب کہہ رہی ہیں بال کٹوانے پارلر جانا ہے۔ میرال کا سانس رک گیا۔ ان سے کہہ دو میں خود کاٹ لوں گی۔ اب کے سر اٹھائے بنا ابتہال نے جواب دیا تھا۔ میرال اپنی جگہ دم سادے کھڑی تھی۔
ملازمہ جواب سن کر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد عصمت بیگم نے اسے بلایا۔ اپنا کام چھوڑ کر میرال بھی اس کے پیچھے گئی۔ اسے ابتحال کے بالوں کی فکر تھی۔ اس نے سوچا عصمت بیگم سے وہ خود بات کرے، مگر کمرے میں صرف ابتحال ہی گئی۔ اسے دروازے پر رکنا پڑا۔ امرین پارلر جا رہی ہے، میں نے اسے سمجھا دیا ہے۔ کہاں تک بال کٹوانے ہیں، کوئی ہیئر سٹائل نہیں بنوانا۔ اپنے تخت پر براجمان وہ تحکم سے بولی۔ بال کیوں کٹوانے ہیں؟ اس نے الٹا سوال داغا۔ عصمت بیگم نے بے اختیار سر اٹھا۔ انہیں خوش فہمی سی تھی کہ ابتحال ان کے حکم بغیر کسی تردد کے مان لے گی۔ مثبت جواب تو انہیں وہ دے ہی چکی تھی، مگر اب یہ سوال، کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں۔ آپ کیوں کہہ رہی ہیں؟ اس کا لہجہ عام سا تھا۔ عصمت بیگم کے لب بھیج گئے۔ گاؤں تکے کے سہارے ایک عطا سے براجمان وہ اسے ایک ٹک دیکھے گئیں۔ خیال تھا جو مہنگا سامان انہوں نے دیا ہے وہ رعب میں تو ضرور آئے گی، مزید کی چاہ میں سر بھی جھکائے گی اور حکم بھی مانے گی۔ میرال لب کاٹتی باہر کھڑی تھی۔ اس کا سانس رکا ہوا تھا اور دل کی دھڑکن تھمی ہوئی تھی۔ جانے عصمت بیگم کے ذہن میں کیا چل رہا تھا؟ وہ ابتحال میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہی تھی؟ وہ اس پر اتنا تسلط کیوں جمانا چاہ رہی تھی؟ یہ اچانک ایسا کیا ہوا تھا؟ یہ سوال کرنے کا تمہیں حق نہیں، یہ حکم دینے کا آپ کو حق ہے۔ عصمت بیگم نے سخت نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ میرال اسفن نہیں تھی کہ چپ چاپ سر جھکا دیتی۔ بالکل حق ہے، یہ ہمارا گھر ہے، ہم کوئی بھی حکم دے سکتے ہیں۔ یہ آپ کا گھر ہے۔ اس نے بازو پھیلا کر ان کی تصحیح کی۔ میں آپ کا گھر نہیں ہوں۔ عصمت بیگم نے بمشکل ضبط کیا۔ یقین نہیں آتا تھا وہ لڑکی جو ہر وقت چپ چاپ رہتی ہے، سامنا کرتی تھی نہ جواب دیتی تھی، انہیں ایسا روپ اور ایسا رنگ دکھائے گی، مگر وہ لڑکی ایسا رنگ اور ایسا روپ دکھا چکی تھی۔ ابتحال مزید کوئی بات کیے بنا ان کے کمرے سے چلی گئی تھی اور عصمت آرا غیظ و غضب کے عالم میں اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ کبیر ہاؤس میں زندگی بیدار ہو چکی تھی۔ ملازم اپنے کام میں مگن تھے۔ ناشتے کی تیاری ہو رہی تھی۔ وہ واک سے ابھی کچھ دیر پہلے ہی لوٹا تھا اور سیدھا عمل کے کمرے میں چلا گیا تھا۔ 3 سالہ عمل کی طبیعت گزشتہ کئی روز سے خراب تھی۔ اس نے پیشانی پر ہاتھ رکھا، بخار چیک کیا، پھر اس کا ہاتھ چوما، گال چوما۔ بیڈ پر اس کے برابر میں کافی دیر تک لیٹا رہا۔ دلربا بیڈ روم میں ابھی تک سو رہی تھی۔ اس نے گزشتہ رات واپسی پر نہ اس کمرے کا رخ کیا تھا، نہ ہی اس سے عمل کی طبیعت کے بارے میں پوچھا تھا۔ اپنے دل پر ایک بھاری بوجھ لیے وہ نیچے آ گیا۔ ہادی اور عربیہ اسکول کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ دردانہ انہیں ڈائننگ ٹیبل پر بلا رہی تھی۔ سفیر بھی سوٹڈ بوٹڈ تیار ہو کر صدر کرسی سنبھال چکا تھا۔ آج آفس سے اس نے چھٹی کا ارادہ کر رکھا تھا اور ناشتے کا بھی فی الحال کوئی ارادہ نہ تھا، سو گھر کے اندر اقبی جانب شیشے کی ایک لمبی دیوار کا دروازہ کھولے وہ مخصوص باغیچے میں آ گیا تھا، جس کے تمام پودے اس کی والدہ زرینہ حفیظ نے خود لگائے تھے۔ ہرے بھرے باغ کا منظر پیش کرتا وہ چھوٹا سا باغیچہ جنت کا کوئی ٹکڑا لگتا تھا۔ سامنے والی دیوار بیل بوٹوں سے چھپی ہوئی تھی۔ 2 سفید کرسیاں وسط میں رکھی تھی، ایک فوارہ بھی تھا۔ یہ باغیچہ زرینہ حفیظ کا تھا جب تک وہ حیات رہی تھی۔ اس کی دیکھ بھال ہمیشہ انہوں نے ہی کی تھی۔ اپنے ہاتھوں سے مٹی کی کھدائی کی تھی، اپنے ہاتھوں سے ایک ایک پودا لگایا تھا۔ ہر پودے کو مناسب دھوپ لگوانا، پانی دینا، حتیٰ کہ کھاد وغیرہ کے معاملات میں بھی انہوں نے مالی سے مدد کبھی نہیں لی تھی جو ان کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ گھر کا یہ مخصوص حصہ ان کی خود ساختہ جنت تھی، جسے سجانے سنوارنے میں ان کے دن کا اکثر حصہ یہیں گزرا کرتا تھا۔ آہستگی سے قدم اٹھاتے اس نے جیبوں میں ہاتھ ڈال لیے۔ کھلی فضا میں اس نے سر اٹھا کر نیلگو آسمان کو دیکھا۔ اس کی شیو بڑھی ہوئی تھی، سیاہ آنکھوں میں کئی ویرانیاں سی ٹھہری ہوئی تھی، سرخ لکیریں گواہ تھیں۔ وہ رات بھر جاگتا رہا تھا۔ بھاڑ میں جائے عمل، آواز بازگشت بن کر ایک بار پھر گونجی تھی۔ بھاڑ میں جائے آپ کی بھانجی۔ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے وہ سامنے کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ نگاہیں سامنے اسنیک پلانٹ پر جم گئی تھی، ایریکا پام پر بھی۔ ایسے کئی پودے گھر کے اندر اور اس کے بیڈ روم میں بھی رکھے گئے تھے تاکہ ہوا تازہ رہے، ماحول فریش رہے، سانس میں دقت نہ ہو، دم کشیدہ نہ ہو۔ مگر اس لمحے قدرت کی ان تمام رعنائیوں میں بھی اسے اپنا دم گھٹتا محسوس ہو رہا تھا۔
میری زندگی خواب اور خواہشات کا کیا؟ نکاح ہے تم دونوں کا شازل، میری جگہ ایجاب و قبول آپ نے کیا ہے، میں اس نکاح کو نہیں مانتا۔ اس میں کمی کیا ہے؟ کمی تو ساری مجھ میں ہے۔ کیا فائدہ اتنی تعلیم اور آزادی کا جب آپ نے میری شادی ایسی لڑکی سے کرنی تھی؟ وہ ان پڑھ گنوار تو نہیں ہے؟ انہوں نے احتجاج کیا تھا۔ شکل سے تو لگتی ہے۔ اس سے بات تک نہیں ہو پا رہی تھی ماما، سامنا تک اسے کرنا نہیں آتا۔ کیوں اس نے آپ سے کبھی کوئی بات کی؟ بابا سے کی؟ کیونکہ میں نے تو کبھی نہیں دیکھا سلام دعا کر کے کتابوں میں گھس کر بیٹھ جاؤ، یہ مینرز ہیں؟ زرینہ لاجواب سی ہو گئی۔ بچی ہے نا وہ، ناسمجھ ہے، شرماتی ہے۔ خالہ اسکول پرنسپل ہیں اور آپ مجھ سے کہہ رہی ہیں وہ شرماتی ہے؟ آپ نے لاسٹ ٹائم اس کے کپڑے دیکھے تھے؟ وہ کچھ کہتے کہتے پیشانی مسلنے لگا تھا۔ ممی، شی ڈزنٹ ایون نو ہاؤ ٹو کیئر ہر سیلف اپ، اور آپ چاہتی ہیں میں شازل کبیر اس سے شادی کروں؟ شادی کے بعد لڑکیاں بدل جاتی ہیں، شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھتی ہیں۔ انہوں نے ایک بار پھر اسے سمجھانے کی صحیح کی۔ ماما کیا ہو گیا آپ کو؟ وائی وڈ شی چینج ہر سیلف فار می؟ جیسی وہ ہے ویسے ہی رہے، مجھے کسی کو بدلنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ شازل پلیز بیٹا، تحمل سے کام لو، تمہارا اس سے نکاح ہے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور یہ اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے جتنا آپ اسے بنا رہی ہیں۔ بڑوں نے ہمارے بچپن میں جو رشتہ طے کر دیا تھا، اسے ختم کرنے کا یا بنائے رکھنے کا حق اب صرف میرا ہے، اور میں وہی کروں گا جو میں چاہتا ہوں۔ نکاح ختم ہوگا تو اس معصوم پر بہت سوال اٹھیں گے۔ اپنی خالہ کا سوچو بیٹا۔ وہ آنکھوں میں صدمہ لیے انہیں غم سے دیکھ کر رہ گیا۔ ماما، آپ کو دوسروں کی پرواہ پر میری نہیں، آپ اس کی خاطر میری زندگی برباد کرنا چاہتی ہیں؟ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ میں ماں ہوں تمہاری، کیا میرا انتخاب غلط ہو سکتا ہے؟ ایک ایسی لڑکی جو آپ جبراً مجھ پر مسلط کرنا چاہ رہی ہیں، جس سے نہ مجھے محبت ہے نہ اس کے حوالے سے کچھ محسوس کرتا ہوں۔ شازل، وہ نفی میں سر ہلاتا ناراضی سے پیچھے ہوا۔ میں نے ہمیشہ آپ کا ہر حکم مانا ہے، کبھی کوئی بات نہیں ٹالی، لیکن یہ ماما مجھ سے یہ نہیں ہوگا۔ میں شادی اپنی پسند کی لڑکی سے کروں گا، محبت سے کروں گا۔ مجھے ایک ایسا شریک حیات چاہیے جو کم از کم میرے ساتھ اچھا تو لگے، مکمل تو لگے۔ جس لڑکی کو کسی کا سامنا نہیں کرنا آتا، وہ میرے ساتھ زندگی کیسے گزار سکتی ہے؟ فیصلہ حتمی تھا، جو اکتوبر کی ایک شب اس نے باغیچے میں کھڑے کھڑے انہیں سنا دیا تھا۔ شازل، وہ ایک بہت اچھی لڑکی ہے۔ ماموں کا رشتہ طے کرتے وقت بھی تو آپ نے یہی کہا تھا۔ اپنی پسند کی لڑکی لائی تھی آپ ان کے لیے، آپ نے ایسے ہی کہا تھا کہ اچھی لڑکی ہے۔ زرینہ کا سانس حلق میں اٹک گیا، چہرے پر وحشت سی در آئی۔ پھر اس اچھی لڑکی نے آپ کے بھائی کے ساتھ کیا کیا، بتائیں؟ انہوں نے ہاتھ کھڑا کر کے اسے مزید کچھ بھی کہنے سے منع کیا۔ ان کے تاثرات بدل چکے تھے، کوئی گہری چوٹ آ کر لگی تھی انہیں۔ ماما، وہ گھبرا کر ان کی طرف بڑھا، مگر انہوں نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ اپنے ماموں کا تم نے آج نام لیا ہے، آئندہ مت لینا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے وہ ابھی ابھی اسے یہ بات کہہ کر گئی ہوں۔ ان کے لہجے کی سختی، آنکھوں کی خفگی، اور پھر غصے سے جس طرح وہ اس باغیچے سے گئی تھی، اسے وہ منظر آج بھی بہت اچھے سے یاد رہا تھا۔ گہری سانس بھر کر اب وہ گلاس والز کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ دلربا سیڑھیاں اتر کر نیچے آ رہی تھی، اس کے بال کھلے ہوئے تھے، فون ہاتھ میں تھا۔ وہ مسلسل کال کر رہی تھی مگر کوئی فون اٹھا نہیں رہا تھا۔ پھر وہ کچن کی طرف چلی گئی۔ پہلے اس نے ملازمہ پر غصہ کیا، پھر کاؤنٹر پر پلیٹ پٹک کر ماری۔ آواز نہیں آ رہی تھی مگر انداز ظاہر تھا، وہ اونچا اونچا بول رہی ہے۔ ایسی لڑکی جو میرے ساتھ اچھی تو لگے۔ اس نے اپنی آواز سنی، پھر نظریں ہٹا لی۔ ایک فیصلہ کئی برس قبل یہی ہوا تھا، ایک اور فیصلہ اب ہونے جا رہا تھا۔ تم اگر کل ہی انکار کر دیتی تو آج یہ بدمزگی تو نہ ہوتی۔ ابتحال اپنے بیڈ پر بیٹھی کچھ لکھ رہی تھی جب سماعت سے میرال کی آواز ٹکرائی۔ وہ ابھی ابھی کمرے میں آئی تھی، چہرے پر پسماردگی چھائی ہوئی تھی جو تھکاوٹ سے چور لگتا تھا۔ معلوم ہوتا تھا عصمت بیگم نے اس کی خوب کلاس لی تھی۔ کوئی بھی بات ہوتی، کسی کا بھی غصہ ہوتا، نکلتا وہ میرال پر ہی تھا۔
जब वो कह रही थी तभी मना कर देना चाहिए था। कल इनकार कर देती तो मुझे पता कैसे चलता वो क्या सोच रही हैं। मीराल को एकदम से शौक लगा। हाला, मैंने आज उन्हें बस ये बताया है कि मैं मीराल नहीं हूँ। उसका सर झुका हुआ था। अब वो कुछ लिख रही थी। तो वो कपड़े ना लेती तो क्या वो रिश्ते की बात करती? अब के वो सर उठाकर बोली। मीराल साकित रह गई। उस पर यकायक इंकशाफ हुआ। वो अब बच्ची नहीं रही थी, 14 साल की नहीं रही थी। उसकी सोच कई वहमों को जगा गई थी। कई खौफ उसके अंदर कलबला गए थे। तुम ये ठीक नहीं कर रही। जाने किस खौफ, किस खदशे, किस एहसास के तहत वो बोली। असमत बेगम की इंतकामी फितरत से वाकिफ़ थी। वो जानती थी सरकशी का अंजाम क्या हो सकता था। आप ठीक कर रही हैं मेरे साथ, अपने साथ? मीराल उसे बेबसी से देख कर रह गई। मैं तुम्हारी ज़िंदगी, आप अपनी ज़िंदगी को कभी शेप नहीं कर पाई तो मेरी ज़िंदगी को खाक करेंगी? वो इंतहाई बदतमीज़ी से गोया हुई थी। आंखों में कर्ब लिए मीराल बैठी रह गई। कभी मैंने रोका आपको? बेइज्जती ना सहें, मार न खाएं, जलील ना हो। मीराल का दिल कट कर रह गया। हाँ, आप ये ज़रूर चाह रही हैं मैं बात न करूं, जवाब न दूं, सवाल न करूं। आंखों में गुस्सा, नफरत लिए वो फिर से लिखने लगी थी। दिल में दर्द लिए मीराल उसे देखती रह गई। कमरे की नीम तारीकी में लैपटॉप स्क्रीन की नीलगू रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। स्क्रीन पर एक क्रैक था। बैक साइड पर भी कुछ निशान थे। उसके हाथ तेज़ी से मुतहरिक थे। कीबोर्ड की आवाज़ बारिश के शोर में दब रही थी। इजलत में कुछ टाइप करते, नया टैब खोलते, चंद लफ्ज़ों को हटाते, नए जुमले का इजाफा करते, वो एक बार फिर अपने साबका काम की तरफ वापस आ चुकी थी। स्क्रीन तारीक होकर रोशन हुई तो उस पर अनगिनत हरूफ और नंबर्स की भरमार थी। वो स्क्रॉल करती जा रही थी, क्लिक करके इजलत में कुछ टाइप करती। अब वो एक नया सफ़ा खोल चुकी थी। उसकी आंखों की चमक यकायक बढ़ गई। कीबोर्ड के बराबर में ही दीवार के साथ नन्हा सा सेल्फ वार्निंग पॉट रखा था। उसकी तह में जमाशुदा पानी में ठहरी हुई जड़ों में जुम्बिश हुई थी। तह दर तह पानी ने ही एक लहर सी बना ली। चाय का घूंट भरकर उसने कीबोर्ड पर दोबारा हाथ रखा। सफ़े पर मिनिएचर हाउस का खाका उभर आया। निचला लब दांतों तले दबाए वो कुछ टाइप करते करते रुक गई। छठी हिस्स ने इशारा दिया। कुछ तो गड़बड़ है। उसने कीबोर्ड से हाथ हटा लिए। उसी पल बादल शिद्दत से गरजे थे। कमरे की बत्तियां एक लम्हे को बुझकर फिर से जल उठी थी। वो अपनी जगह से उठ गई। पर्दे सरकाकर खिड़कियों से बाहर देखा। कसरे जलाल के सरसब्ज अहाते में अरबाज खान सर पर छाता ताने पथरीली रविश पर चलता हुआ आगे जा रहा था। ऊंचे लंबे दरख्तों के उस पार बैरूनी दीवार थी जिसकी तमाम बत्तियां तारीकी में रोशन नजर आ रही थी। हेडलाइट्स की लकीर गेट से आगे तक फैल गई थी। उस वक्त कौन हो सकता है? सवाल करते वो मुमकिन जवाब को सोचते उसकी भवें सुकड़ गईं। उसकी निगाह गाड़ी पर पड़ी। गहरी सांस भरकर उसने पर्दा छोड़ दिया। फौरन से लैपटॉप बंद करती वो कमरे से बाहर आ गई। इजलत में कदम उठाते वो ऑफिस रूम में दाखिल हो चुकी थी। नीम तारीकी में किसी शय से उलझे टकराए बिना उसने वो लैपटॉप आखिरी दराज में रखा था। धक धक करते दिल के साथ वो कुछ ही देर में अपने कमरे में वापस आ चुकी थी। बेड पर बैठी अब वो कुछ बेकरारी से निचला लब काट रही थी। निगाहें दरवाजे पर जमी हुई थी। कदमों की आवाज़ दरवाजे की जानिब लम्हा ब लम्हा बढ़ने लगे। कहीं उसके ऑफिस रूम में कैमरा तो नहीं लगा हुआ। उसकी धड़कन तेज़ हो गई। कसरे जलाल की दरो दीवार पर एक पुरअसरारियत उतर आई। कदमों की चाप बंद दरवाजे के सामने एक पल को थमी। वो मुंतज़िर रही कब दस्तक होती है और दरवाज़ा खुलता है, मगर आवाज़ दरवाजे से दूर होने लगी। खुश्क लबों को तर करते उसने कुछ देर बाद दरवाज़ा खोलकर राहदारी में झांका। हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। अगर ऑफिस रूम में कैमरा होता तो यकीनन उसकी हाजिरी लग चुकी होती। सुख भरी सांस लिए वो बेड पर ढह गई। आंखों में शक व बदगुमानी का असर लिए अब वो सीलिंग को देख रही थी। पर्दों के दर्द से बैरूनी दीवार पर लटक कर किसी ने बंद शीशे पर अपना हाथ रख दिया था। सेल्फ वाटरिंग पॉट के पानी में एक बार फिर हरकत होने लगी थी। अंग्रेज़ी का पीरियड शुरू हो चुका था। मिस सना
बोर्ड्स पर एग्ज़ाम्स के कुछ पॉइंट समझा रही थी, जिनके पॉइंट्स नोटबुक पर लिखते हुए कलम की स्याही अचानक ख़त्म हो गई। इब्तिहाल ने बराबर में बैठी रिमशा से कलम मांगा। उसने पेन केस को अच्छे से खंगाला और कई रंगों को निकालने के बाद एक कलम हाथ आ गया, जो उसने हाला को थमा दिया। उसने कलम हाथ में लिया ही था कि उसके हाथ से छूट गया। उसने बेख्तियार गर्दन मोड़कर रिमशा को देखा, जिसकी आंखों में जाने किस एहसास के तहत वहशत उतर आई थी। कसकर लपेटे गए स्कार्फ को उसने पेशानी के पास से मजीद नीचे खींचा। क्या हुआ? उसने गर्दन मोड़कर इब्तिहाल को देखा, कुछ हैरत से कि कलम लेकर वो अब कुछ लिख क्यों नहीं रही। इब्तिहाल ने निगाह हटा ली। पीरियड ख़त्म हुआ तो ब्रेक टाइम शुरू हो गया। उसने रमशा को प्लेग्राउंड की सीढ़ियों पर जा लिया। वो अपनी नोटबुक हाथ में लिए इजलत में और बहुत तेज़ी से कुछ लिख रही थी। इब्तिहाल को देखा तो झट से डायरी बंद कर दी। तुम्हारे सर पर क्या हुआ है? और रिमशा जमील सांस न ले सकी। कुछ नहीं, मेरे सर पर क्या हुआ होगा? तुमने स्कार्फ नहीं उतारा आज? ठंड है ना, तो इसलिए। तुम्हारी माँ ने फिर से मारा है तुम्हें? तुम्हें कैसे पता? रिमशा के हलक से लफ्ज़ टूट कर निकले, कुछ सदमे से, बेयकीनी से। तुम अपने बाप को क्यों नहीं बताती? तुमने मेरी डायरी पढ़ी? नाराज़ी के आलम में रिमशा झटके से उठ खड़ी हुई। तुमने पहले भी यही कहा था। तुमने मेरे बैग की तलाशी ली। वो तुम्हें मार डालेंगी। रिमशा ने जैसे कुछ सुना नहीं। वो शदीद गुस्से में आ चुकी थी। तुम हमेशा मेरी प्राइवेसी में इंटरफेयर करती हो, मेरी पर्सनल चीज़ें देखती हो। इब्तिहाल चुप रही। सीढ़ियाँ उतरकर रिमशा ने सीधा क्लास का रुख किया था। उसका बैग खून से तर हुए टिश्यू से तकरीबन भरा हुआ था। आंखों में नमी लिए उसने क्लास के कूड़ेदान में वो टिश्यूज़ फेंक दिए। फिर स्कार्फ उतार कर दोबारा पहनने लगी। उसके माथे के ऊपर मांग के ऐन वस्त में गहरे जख्मों से खून जमा हुआ दिखाई दिया। उसकी आवाज़ हलक में कहीं दबा ली गई और बाहर मशरकी ग्राउंड के वस्त में खड़ी इब्तिहाल शाज़ेब स्कूल की इमारत को देखती रही। उसके हाथ में वही कलम था जिसकी निब टूटी हुई थी। पता है, शाहजेब चाचू आ रहे हैं। किताब हाथ में लिए बॉल पेन से लफ्ज़ खींचते उसने चौंक कर सर उठाया था। वो शाबिलौत से टेक लगाए बैठी थी। दुर्फिशा बेंच पर खड़ी थी और दीवार पर लगी बेलों को ऊपर तक देखे जा रही थी। शाहजेब चाचू, तुम्हारे डैड? उसकी आंखों में चमक उतरी, लबों पर मुस्कुराहट उभरी। इब्तिहाल के तासुरात पत्थर रहे। उसकी आंखों में खामोशी ठहरी रही, लम्ब भींचे रहे। तुम्हारे स्टेप मॉम और स्टेप सिस्टर्स के साथ आ रहे हैं। मेरी तो अनेशो आंटी से फ़ोन पर बहुत लंबी बात हुई थी। वो मेरे लिए इटली से कपड़े लाएंगी। आई एम सो एक्साइटेड। धब से वो नीचे उतरी और उसके सामने बेंच पर बैठ गई। ज़रा बताओ तो, तुम्हारे डैड आ रहे हैं, कैसी फीलिंग्स है? इब्तिहाल के अतराफ में दूर तक फैला हुआ सब्ज़ा सियाह हो गया। दरख्त का घना साया वहशतों में ढल गया। आंखों में तारीकी आ गई। मेरे डैड? लब भींच कर उसने दुर्फिशा को देखा। यस, तुम्हारे डैड। दुर्फिशा को जाने क्यों मज़ा आ रहा था। उसके चेहरे का उतरता हुआ रंग, आंखों से झलकता हुआ गम और तासरात की तनदेही उसे मज़ा दे रही थी। अगर तुम्हारा बाप मरकर ज़िंदा हो जाए तो तुम्हारी क्या फीलिंग्स होंगी? दुर्फिशा की मुस्कुराहट यकलक सिमटी। मेरे डैड की बात क्यों कर रही हो? वो तो मेरे पास है, मुझे छोड़कर नहीं गए। इसीलिए बाप है, क्योंकि छोड़ कर नहीं गए। इब्तिहाल की हंसी छूट गई। लाउंज की दीवारगीर खिड़कियों से समरा ने यह मंजर इंतहाई नागवारी से देखा था। उन्हें अपनी बेटी का इस तरह इब्तिहाल के करीब फटकना इंतहाई गिरा गुजरता था। माइंड योर लैंग्वेज। दुर्फिशा का चेहरा सुर्ख हो गया, नथने फूल गए। मेरे डैड एक इज़्ज़तदार फैमिली से बिलोंग करते हैं। मेरी मम्मी को वो पूरे ख़ानदान के सामने ब्याह कर लाए थे। सर उठाए उसने इंतहाई मतकब्बराना अंदाज में कहा। तुम्हारी माँ ने तो भाग कर शादी की थी, चोरी छुपे कोर्ट मैरिज। इब्तिहाल अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसी इज़्ज़तदार बाप का एक भाई इंतहाई बेगैरत निकला। वही भाई तुम्हारा शाहजेब चाचू, उसकी भी तो बात करो। उसका वो जुमला उस तरफ आते हुए समरा ने सुन लिया था। आगे बढ़कर उसने एक थप्पड़ उसके गाल पर जड़ दिया।
बदतमीज, बेहया लड़की, शर्म नहीं आती ऐसे अल्फाज अदा करते हुए? मीराल ने तमीज़ नहीं सिखाई तुम्हें? तमीज़ मेरे बाप ने सिखाई थी, उसने नहीं सिखाई। आंखों में आंखें गाड़कर वो बोली, बाप? हमें क्या मालूम तुम्हारा बाप कौन है। मामू ने पता नहीं किसका गुनाह हमारे सर लाकर मंड दिया है, और कोई दलील न रहती तो यही खंजर रह जाता। अगर मैं गुनाह हूँ तो आपके देवर का हूँ। उसकी आंखों का गुस्सा और मुश्ताल वजूद उन्हें लम्हे भर के लिए साकित कर गया। उससे बास पुरस कर लें, उसे बेहया और बदतमीज़ कह लें, फिर मेरा सामना कीजिएगा। मैं तुम्हारी ज़ुबान खींच लूँगी। समरा का गुस्सा बढ़ गया। इब्तिहाल की बदतमीज़ी पर खून खौल उठा। असमत बेगम मुलाजमा के बताने पर तेज़ी से बाहर आई थी। ये क्या हो रहा है यहाँ? उनके रुआब भरी आवाज़ गूंजी तो समरा फ़ौरन उनकी तरफ लपकी। सारा हाल कह सुनाया। असमत बेगम आंखों में गाज़ो गज़ब लिए उसे देखे जा रही थी। ये लड़की शाज़ेब को गाली देगी। समरा ने इंतहाई हकारत से उसकी जानिब इशारा किया। गाली तो आपने अपने देवर को खुद दी है, मुझे नाजायज़ कहकर। इब्तिहाल, असमत बेगम की दहाड़ सी आवाज़ गूंजी। एक लफ्ज़ और नहीं। समरा ने हाथ उठाया था, गाल पर निशान सब थे, आंखों में नमी ठहरी थी, मगर तासुरात इंतहाई पथरीले और सख्त हो रहे थे। आइंदा हमारे घर के किसी भी फ़र्द के लिए तुमने ऐसी घटिया ज़बान इस्तेमाल की तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। उन्होंने वाज़ेह लफ्ज़ों में धमकी दी थी। जो घटिया ज़बान मेरे लिए इस्तेमाल हो रही है उसका क्या करेंगी? ये बड़ों के मामलात हैं, तुम्हें इसमें पढ़ने की कतई ज़रूरत नहीं। बड़े अपने मामलात छोटों तक क्यों ला रहे हैं? असमत बेगम के लब सख्ती से भींच गए। इंतहाई बदतमीज़ लड़की हो। बड़ों का अदब लिहाज कुछ नहीं सिखाया माँ ने? माँ सिखाती है तमीज़ लिहाज अदब। शाज़ेब को तो कुछ नहीं सिखाया आपने। समरा का सदमे से मुंह खुल गया। करीब था कि असमत बेगम एक और थप्पड़ उसके गाल पर जड़ दें या शायद बालों से पकड़ लें। आपने तो अपने बेटे को गैरत भी नहीं सिखाई। उसके अल्फाज चाबुक की तरह असमत बेगम के वजूद पर लगे और उनका हाथ उठ गया। बालों से पकड़कर उन्होंने उसका सर बेंच पर दे मारा। थप्पड़ों की बारिश शुरू हो गई। अब वो चीख रही थी। शाज़ेब पर कोई हर्फ आए, उसके किरदार पर कोई सवाल उठे, उनकी तरबियत पर कोई एतराज़ हो, उनसे बर्दाश्त नहीं होता था। समरा ने उन्हें ना रोका, दुर्फिशा मुंह पर हाथ रखे हुए थी। उन्होंने इंतहाई गज़ब के आलम में उसे बाजू से पकड़ा और खींचते हुए अंदर ले गई। मीराल किचन में थी, उसके कदमों में ला फेंका। तो ये तरबियत दी है तुमने अपनी बेटी को? उनकी आंखें लाल अंगारा हो रही थी। मीराल ने मतविश होकर इब्तिहाल को देखा। उसके हाथ से बर्तन छूट गया, फ़ौरन झुक गई। इब्तिहाल का चेहरा थामा। ये गाली देगी हमें? ये सवाल उठाएगी हमारे तरबियत पर? खून की धार उसकी पेशानी से फूट रही थी। आंखें खुली थी, हवास बहाल थे और पथरीली निगाहों से अभी भी असमत बेगम को देख रही थी। शोर शराबा सुनकर मुलाजिम इकट्ठे हो गए। कामरान आज ऑफिस नहीं गए थे, आवाज़ सुनकर वहीं आ गए। मैं तो समझती रही भोली भाली है, तमीज़ शऊर वाली है, मगर इसे तो तुमने अपने जैसा बना दिया है। ऐसी गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की है, खुदा की पनाह जाहिल गंवार। उनके मुंह में जो आ रहा था वो बोल रही थी। अपने दुपट्टे के पल्लू से खून साफ करती, उसके गाल पर हाथ रखती, उसे अपने जानिब मतवज्जा करती। मीराल किसी तौर हवासों में ना थी। उसके कान बंद हो चुके थे और ज़बान को ताला लग चुका था। वो असमत बेगम को नहीं सुन पा रही थी, वो सिर्फ इब्तिहाल को देख रही थी, जिसकी आंखों में इस कदर वहशत ठहरी हुई थी कि उसे अपने आसपास मौत के सन्नाटे नज़र आने लगे। कामरान ने असमत बेगम को पीछे हटाया। वो उन्हें रोक रहे थे, मगर असमत बेगम कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी। चाहती थी कि मीराल अभी के अभी अपनी बेटी को लेकर उस घर से दफ़ा हो जाए। घर में अच्छा खासा हंगामा मच गया था। हमने इस पर तरस खाया, हमदर्दी की, और ये दिमाग बनकर हमें ही अंदर से खा रही है। उनकी आवाज़ किचन से बाहर राहदारी तक आती रही और मीराल हाला को कंधों से पकड़े अपनी जगह बैठी रह गई थी। शाम के जाने की इस पहर आँख खुली तो जिस्म बुखार में फनक रहा था। हल्की रोशनी में उसे मीराल सिरहाने बैठी नजर आई। उसकी आंखें सुर्ख और मतवर्रम थी,
चेहरा सूता हुआ था। आंसू इतने बह चुके थे कि गालों पर नमी की तह ठहरी हुई थी। वो उठकर बैठी तो फौरन साइड टेबल से दूध का ग्लास उसके होठों से लगा दिया। घूट घूट पी चुकी तो मिराल ने उसका हाथ पकड़ लिया। उसने मिराल की आंखों में ठहरी सारी नमी और बहुत सारा अंधेरा देखा। जिंदगी भी देखी और मौत का सन्नाटा भी देखा। क्यों किया ऐसे? मना किया था किसी के साथ मत उलझा करो, इग्नोर किया करो। मिराल नहीं जानती थी वो जाने कब से और कितनी बातों को नज़रअंदाज करती आ रही थी। जहर कतरा कतरा रगों में सरायत करता रहा था। बर्दाश्त मिटती रही थी। अब वो हिम्मत नहीं रही थी। अब वो सब्र नहीं रहा था। इब्तिहाल बड़ी हो रही थी। उसके लिए उस घर के हर उसूल का नज़रिया बदल रहा था। हर शख्स की पहचान हो रही थी। अपनी हैसियत समझ आ रही थी। हमारी ज़िंदगी पहले ही बहुत तंग है इब्तिहाल, इसे मज़ीद तंग न बनाओ। हमारी ज़िंदगी? उसके लबों पर इस्तेहज़ा या मुस्कान उभरी। अपनी ज़िंदगी की बात करें, अपनी करें। वो नज़रों का रुख बदल गई। लिहाफ भी अच्छे से ओढ़ लिया। तुम मुझसे अलग हो क्या? मैं आपके साथ आपकी ज़िंदगी में कब हूँ? मीराल आंखों में बेबसी लिए उसे देख कर रह गई। और कितनी बार कहा है ये फ़िक्रमंदी का नाटक मत किया करें। मेरी ज़िंदगी जहन्नुम भी आपकी वजह से है, अज़ाब भी आपकी वजह से है। सो प्लीज़। उसने हाथ झटक दिया। वो चाहती थी मिराल उसके बिस्तर से उठ जाए, उसे नज़र भी ना आए। खाना खा लो। उसकी बातों का कतन बुरा न माने बगैर उसने कहा, नहीं खाना मेहरबानी, कहकर लेट गई। सुबह उसकी आंख देर से खुली। मिराल कमरे में नहीं थी और मुलाजमा उसे बुलाने आए थे। पहले तो वो कुछ देर तक अपनी जगह बैठी रही, फिर उसने शॉल ओढ़ी और उसके पीछे असमत बेगम के कमरे तक आ गई। दरवाज़ा खुला हुआ था। घर के तमाम अफराद कमरे में मौजूद थे। असमत बेगम, उनके दो बड़े बेटे कामरान और फ़हीम, उनकी बीवियाँ और बेटियाँ बेटे भी। मिराल मजबूरों की तरह उनके सामने सर झुकाए खड़ी थी। असमत बेगम ने अपना हुक्म सुना दिया था। वो उन्हें घर से निकाल रही थी। उसने मिराल को देखा। वो सोते हुए चेहरे के साथ इब्तिहाल की हर गलती की माफ़ी मांग रही थी। आइंदा ऐसा नहीं होगा। इब्तिहाल को मैंने समझा दिया है, वो अब ऐसा नहीं करेगी। वो बार बार कह रही थी, बार बार यकीन दिला रही थी। आप खुद सोचें, जवान बच्ची है, मैं उसे लेकर कहाँ जाऊंगी? और तभी असमत बेगम की निगाह उस पर पड़ी। आसाब मज़ीद तनाव का शिकार हो गए। वह आहिस्तगी से अंदर आ गई थी। समीर की आंखों में अजीब सी चमक आ गई थी। च्युइंगम चबाते वो उसे यकटक देखे जा रहा था। इससे कहो माफ़ी मांगे हमसे। मीराल अपनी जगह थम गई थी। पहलू में इब्तिहाल खड़ी है, इस बात का इदराक उसे अब हुआ था। उसने अपने ती मामला सुलझाने की कोशिश की थी, मगर असमत बेगम को उसकी माफ़ी से कोई सरोकार न था। किस बात की माफ़ी मांगनी चाहिए मुझे? उसके दाहिनी आंख पर सूजन थी और पेशानी पर भी चोट का निशान वाज़ेह था। तासुरात अज़ली सड़ महरी लिए हुए थे और अंदाज अजनबी सा था। जो कल तुमने हमारे साथ बदतमीज़ी की। असमत बेगम ने जब्त करके उसे याद दिलाया। बदतमीज़ी नहीं की थी, जवाब दिया था, सवाल किया था। कामरान टांग पर टांग रखे उसे देखे जा रहे थे। आंखों में दोनों माँ बेटी के लिए नागवारी ही नागवारी थी। उन्हें पहले दिन से उन दोनों के इस घर में रुकने और फिर रहने पर एतराज़ था। अभी भी हठधर्मी पर कायम हो। माफ़ी की बात इंसान तब करता है जब उसने सज़ा ना दी हो। आप तो मुझे सज़ा दे चुकी हैं। उसने शॉल हटाकर अपना बाजू, अपना चेहरा, अपनी पेशानी का ज़ख़म भी दिखाया। गुस्सा आपने दिखाया, मार पीट भी कर ली। माफ़ी किस बात की? मुझे बताइए, मैं मांग लेती हूँ। मीराल दम साधे उसे देखे जा रही थी। उसका लहजा एक लम्हे के लिए डगमगाया था, ना ही आवाज़ कांपी थी। उसे घर के किसी फर्द का कोई खौफ नहीं था, न कुछ छिन जाने का डर था। ऐसी बहादुरी उसने कभी नहीं सिखाई थी, ऐसी बगावत पर कभी नहीं उकसाया था। उसे सामना करना सिखाया नहीं था। हमेशा उसकी कोशिश रही थी वो घर वालों के सामने ना आए, चुप रहे, छिपी रहे। और जब वो सामने आई थी तो उसका ये रुख, ये रवैया और अंदाज, उसे लगा वो इब्तिहाल को नहीं जानती। इब्तिहाल की नफ़रत सिर्फ उस तक महदूद ना थी, गुस्से और अदावत की हद उस तक ना रही थी। क्या ये सब इसलिए कि शाज़ेब आ रहा है?
یہ اس لیے کہ عصمت بیگم نے رشتے کی بات کر ڈالی ہے۔ میرال کے دل پر کوئی ثقیل شے ٹھہر گئی۔ عصمت بیگم غصے سے ابتحال کو دیکھ رہی تھی۔ کامران نے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ تمہاری اب اس گھر میں کوئی جگہ نہیں، عصمت بیگم نے کروفٹ سے حکم سنایا تھا۔ انہیں لگا میرال روتی گڑ گڑاتی ان کے قدموں میں گر جائے گی۔ اس کی حالت زار دیکھ کر ابتحال کو اپنا فیصلہ بدلنا پڑے گا، مگر میرال صدمے سے ابتحال کو دیکھے جا رہی تھی۔ یہ واضح تھا وہ معافی نہیں مانگے گی، اس کا سر نہیں جھکے گا، غلطی تسلیم نہیں ہوگی، حساب برابر نہیں ہوگا، مگر پھر مجھے معاف کر دیں۔ ابتحال شاہ زیب نے عصمت بیگم کے سامنے ادب سے سر جھکا دیا۔ میرال حیران و ششدر اسے دیکھتی رہ گئی۔ اس کی حرکت انتہائی غیر متوقع تھی۔ مجھے خاموش رہنا چاہیے تھا، اس نے اعتراف بھی کیا۔ عصمت بیگم کا سر اٹھا رہا، معافی قبول نہ ہوئی۔ میرال اسفن نے ابتحال شاہ زیب کو عصمت آرا کے پیروں میں بیٹھتے دیکھا۔ عصمت بیگم کے اعصاب کچھ ڈھیلے پڑے، آنکھوں میں ہنوز نفرت ٹھہری رہی۔ انہوں نے ہاتھ سے جانے کا اشارہ دیا۔ ابتحال اپنی جگہ سے اٹھ کر مڑی۔ میرال اسفن نے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے لبوں پر مبہم سی مسکراہٹ تھی اور ویران آنکھوں میں ایک شاطرانہ چمک۔ ابتحال اس کے برابر سے گزر کر جا چکی تھی، مگر میرال اسفن وحشتوں میں گھری کھڑی رہ گئی تھی۔ وادی ہنڈائی میں ہر سو دھند چھائی ہوئی تھی۔ فضا میں چٹیر کی مہک بسی تھی۔ دیودار اور اخروٹ کے درختوں سے بھرا جنگل سناٹوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ چٹیر کے کئی پتے اس کے پیروں تلے چرمرا گئے۔ کہیں سے پرندوں نے اڑان بھری، کہیں جھاڑیوں میں ہلچل ہوئی۔ وہ بیدار ہو چکی تھی، جنگل اب بیدار ہو رہا تھا۔ وہ سانس لیتی تو فضا میں گھنے بادل اٹھ جاتے، رک جاتی تو جنگل بھی تھم جاتا۔ پتے ساکن، شاخیں جھک جاتی، سر اٹھائے وہ کتنی ہی دیر تک فضا میں رچی اس مانوسی گیلی خوشبو کو اندر اتارتی رہی۔ خوشبو ریٹھے اور کینس کی تھی۔ صبح بخیر۔ دونوں ہاتھ ہونٹوں کے قریب لا کر وہ بلند آواز چلائے۔ جنگل اس کا ساتھی تھا، اس کا ہمراز تھا۔ سن کر جاگا، ہنسا، پھر دھن میں سما گیا۔ اب وہ قدم اٹھاتی جا رہی تھی اور دائیں ہاتھ کی انگلیوں سے درختوں کی شاخوں کو ہٹاتی جا رہی تھی۔ بارش رات بھر ہوئی تھی، ہوائیں بھی تیز چلی تھی۔ اس دوران کئی شاخیں ٹوٹی تھیں، کئی پتے بکھرے تھے، کئی پتھر لڑکے تھے، کئی گھونسلے گرے تھے۔ پرندوں نے کل رات بہت شور مچایا تھا، مگر جنگل نے وہ آواز اپنے اندر دبا لی تھی۔ جنگل باتیں کرتا تھا، وہ اسے سب بتاتا جا رہا تھا۔ وہ سنتی جا رہی تھی، دیکھتی جا رہی تھی، اور پھر وہ ایک منظر ایک بار پھر اس کی آنکھوں میں آ کر ٹھہر گیا۔ وہ اپنی جگہ رک گئی۔ جنگل نے پھر سے آواز دی تھی، جنگل نے پھر سے چونکا دیا تھا۔ اس نے اب کے دائیں جانب گردن گھمائی۔ جنگل میں رات کا سما تھا۔ برستی بارش میں کوئی مٹی کھود رہا تھا۔ پاس ہی گٹھری بنی کوئی شے رکھی تھی۔ بادل گرج رہے تھے، بجلی چمک رہی تھی۔ موسلا دھار بارش میں مٹی کھودتا وہ انسان پل بھر کے لیے رک گیا تھا۔ حالا یکایک ایک مانوس آواز بلندیوں سے اٹھی۔ ابتحال ایک جھٹکے سے مڑی۔ اسے پتھروں کے اس پار افشی نظر آئی۔ وہ اپنے بھائی کے ساتھ وادی کی طرف جا رہی تھی۔ اس نے دور سے ہاتھ ہلایا، جواباً اس نے بھی ہاتھ لہرایا۔ رکان سے ملو تو اس سے کہنا، اس کا قلم ظاہر کے پاس ہے۔ ایک پیغام تھما کر افشی چلتی بنی، گھنے درختوں کے جھنڈ میں کہیں غائب ہوئی۔ اپنا سانس روکے ابتحال نے سر جھٹکا، پھر گھوم کر اس نے چاروں اور دیکھا۔ ہرنائی کا جنگل اب خاموش ہو چکا تھا۔ اس کے راز زمینی گہرائیوں میں اتر چکے تھے۔ اس کی فضا میں اب کوئی رمز نہ رہا تھا۔ باقی آئندہ ماہ انشاءاللہ۔ او مائی گاڈ، ناول بہت زبردست ہے، سسپنس بھی ہے، تھرلنگ بھی ہے، اور ہماری ہیروئن یعنی ابتحال شاہ زیب بہت جاندار ہے، سب کو جواب دینے لائق ہے۔ مطلب مجھے تو بہت مزہ آتا ہے اس طرح کی ہیروئنس کے کیریکٹرز پڑھ کر، اور دل خوش ہو جاتا ہے اس طرح کے کیریکٹرز پڑھ کر۔ ناول بہت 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 اچھا ہے، اور لگ رہا ہے کہ ہاں کسی زبردست رائٹر نے لکھا ہے۔ میں نے تو پورا انجوائے کیا ناول کو۔ آپ مجھے بتائیں آپ نے انجوائے کیا یا نہیں، آپ کو ناول کیسا لگا؟ مجھے سیکنڈ ایپیسوڈ کا بہت تیزی سے، بہت شدت سے انتظار رہے گا۔
सेकेंड एपिसोड से मेरा मतलब है राइटर का सेकेंड एपिसोड, मतलब ये राइटर का फर्स्ट एपिसोड था जिसे मैंने 2 एपिसोड में हाफ हाफ पार्ट करके दिया है। अब राइटर का जो सेकेंड एपिसोड होगा वो मेरा थर्ड एपिसोड होगा। तो मुझे तो बहुत शिद्दत से इंतज़ार है अगले माह का, ताकि मैं नेक्स्ट पार्ट पढ़ सकूं। हम मिलेंगे कल किसी दूसरे नावल के साथ। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे दुआ में याद रखें। ओके, टाटा बाय।